बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दुश्मन अपने मंसूबे में कामयाब हो गया। पाक अफगान ताल्लुकात कशीदा। अफगान हुकूमत ने पाकिस्तान को बड़ी धमकी दे डाली। मगरबी सरहद पर जंग का खतरा, पाक फौज हाई अलर्ट। जबकि दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम इमरान खान को रास्ते से हटाने के लिए इंतहाई खतरनाक खेल शुरू हो गया। ये खतरनाक खेल कौन सा है? गुज़श्ता रोज इमरान खान के तैयारे में फनी खराबी का पैदा होना और इमरान खान की सिक्योरिटी का हटाया जाना किस तरफ इशारा कर रहा है? वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, जब से पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने अफगानिस्तान से अमेरिका और भारत को भागने पर मजबूर किया है, तब से लेकर अब तक दुश्मन चैन की नींद नहीं सो पा रहा। भारत और अमेरिका की जानिब से मुश्तरका तौर पर ऐसी कोशिशें की जा रही हैं कि किसी तरह से दोबारा अफगानिस्तान के अंदर न सिर्फ कार्रवाइयां करने पर कादिर हो जाएं, बल्कि पाकिस्तान को भी मगरबी सरहद पर इंगेज करके नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाकर पाकिस्तान से अपनी शिकस्त का बदला लिया जाए। और इस सिलसिले में सबसे बड़ी रुकावट थी वो पाकिस्तान की आजाद खारजा पॉलिसी और पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान थे, जिनकी ललकार ने मगरिब के होश उड़ाकर रख दिए थे। अमरीकियों की जानिब से खुद कहा जाता है कि अमेरिका की नेचर है, जो उनके सामने डट जाता है ये उनसे कन्नी कतरा के निकल जाते हैं। इसकी मिसाल शुमाली कोरिया आपके सामने है और इमरान खान भी। जिस तरह से शुमाली कोरिया की जानिब से दुनिया की सुपर पावर को धमकियां दी जाती हैं और उन्हें सबक सिखाने के लिए कहा जाता है, तो अमेरिका बहादुर उसके सामने एक भी लफ्ज बोलने की जुर्रत नहीं कर पाता। इसी तरह से इमरान खान ने जब एब्सोल्युटली नॉट कहा और कहा कि हम कोई तुम्हारे गुलाम हैं कि जो तुम कहो वो हम करें, तो ये तमाम चीजें अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादियों के लिए वबाले जान बन गई थी कि अगर पाकिस्तान की तरह दीगर ममालिक ने भी इस तरह से आगे बढ़ना शुरू कर दिया तो अमेरिका की खित्ते में अजारादारी खत्म हो जाएगी। चुनांचे अफगानिस्तान के अंदर असर व सुख बढ़ाने के लिए इमरान खान का रास्ते से हटाया जाना जरूरी था। इमरान खान तो बैरूनी मुदाखलत से इक़्तिदार से हट गए, लेकिन इसके साथ ही इमरान खान की बेपनाह मकबूलियत को देखते हुए अब दुश्मन के होश उड़ चुके हैं। दुश्मन इमरान खान को रास्ते से हटाने के लिए किसी हद तक भी जा सकता है। आज इलेक्शन कमिश्नर को तो फुल प्रूफ सिक्योरिटी फराहम करने का ऐलान कर दिया गया है कि उसकी जान को खतरा है, लेकिन वो लीडर जो उम्मत मुसलमा की उम्मीदों का मरकज है, उसकी सिक्योरिटी तक हटा दी गई और इमरान खान के गुज़श्ता रोज तैयारे में जो फनी खराबी पैदा हुई है उसको बिल्कुल लाइट लेने की जरूरत नहीं है। जलसे से वापसी पर इमरान खान के तैयारे में फनी खराबी पैदा हो गई थी और ये फनी खराबी ऐन वक्त पर डिटेक्ट कर ली गई और इमरान खान ताखीर से दूसरी कंपनी के चार्टर तैयारों के जरिए इस्लामाबाद रवाना हुए। नाज़रीन कराम, इस बात को बिल्कुल लाइट नहीं लेना चाहिए क्योंकि इस वक्त कप्तान पूरी मगरबी दुनिया की आंखों में खटक रहा है। खुदा न खास्ता इस तैयारे की फनी खराबी अगर परवाज के बाद सामने आती तो फिर हालात कैसे होते। इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान की जान को खतरा है और इसके लिए सिक्योरिटी के गैर मामूली इंतजामात करने की जरूरत है। इमरान खान ने कराची के जलसे में भी बबांगे दोहल इस बात का ऐलान किया कि मेरी जान इतनी जरूरी नहीं जितनी कौम की आजादी जरूरी है। उन्होंने कहा कि मासूमाना सवाल यह है कि वजीर आजम तो मैं था, वो धमकियां किसको दे रहे थे? वो किसको कह रहे थे कि इमरान खान को हटाओ? इमरान खान ने कहा कि आज मसला तहरीक इंसाफ का नहीं पाकिस्तान का है। मुझे पहले ही पता था कि मैच फिक्स है। अगर ये साजिश कामयाब हो जाती है तो पाकिस्तान का कोई वजीर आजम अमेरिका की धमकी के सामने खड़ा नहीं हो सकेगा। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने 100% दुरुस्त कहा है कि उनकी जान को खतरा है और अमेरिका ने माजी में देखे किस तरह से अपने मुखालिफ आवाज उठाने वालों को रास्ते से हटाया। इसलिए इमरान खान को भी रास्ते से हटाने की मजमूम कोशिश की जा सकती है। इस वक्त पूरी पाकिस्तानी अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है और खुदा न खास्ता उन्हें कोई नुकसान पहुंचता है
تو پھر حالات اتنے زیادہ خراب ہو جائیں گے کہ شاید انہیں کنٹرول کرنا ممکن نہ رہے۔ لہٰذا اس وقت پاکستان کے مقتدر حلقوں کو فوری طور پر ایسے انتظامات کرنے چاہیے کہ جس سے کپتان کی حفاظت کو یقینی بنایا جا سکے، اور اس کے ساتھ ہی اس طرح کے اقدامات کرنے چاہیے کہ جو ملک انارکی کی جانب بڑھ رہا ہے اس کو روکنے کے لیے فوری طور پر انتخابات کا اعلان کر دیا جائے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب بھارت اور امریکہ جنہیں اس بات کا غصہ ہے کہ ISI نے انہیں ذلیل اور رسوا کر کے افغانستان سے نکالا ہے، اور اس کا برملا اظہار CIA کے چیف نے بھی اپنے انٹرویو میں کیا تھا کہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی ISI افغانستان میں ہماری ناکامی کی ذمہ دار ہے۔ اب انہوں نے ایک ایسا کھیل شروع کر دیا ہے کہ جس سے پاکستان کے مغربی ہمسائے افغانستان کے پاکستان کے ساتھ تعلقات خراب ہوں۔ کچھ عرصہ پہلے بھی باڑ لگانے کے معاملات میں کافی زیادہ کشیدگی پیدا ہوئی، لیکن اب افغانستان اور پاکستان کے تعلقات مزید کشیدہ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ افغانستان کی سرزمین سے پاکستان پر دہشت گردانہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ افغان طالبان پاکستانی عسکریت پسندوں کو پناہ دینے سے انکار کرتے ہیں، لیکن ساتھ ہی 2700 کلومیٹر طویل باڑ سے بھی مشتعل ہیں جو پاک فوج نے سرحد پر لگائی ہے۔ گزشتہ روز پاکستانی ایئر فورس جو ایئر سٹرائک کرتے ہوئے دہشت گردوں کو کنڑ اور خوست کے علاقوں میں نشان عبرت بنایا، اس کے بعد سرحد سے متصل مشرقی صوبے کے صوبائی ڈائریکٹر انفارمیشن نے کہا کہ پاکستانی راکٹ حملوں کے نتیجے میں 5 بچے اور 1 خاتون اور 1 مرد ہلاک ہوئے ہیں۔ افغان حکام نے کہا کہ اس طرح کی ایک دوسری کارروائی سرحدی صوبے خوست میں کی گئی، وہاں پر مبینہ طور پر مکانات تباہ ہوئے ہیں۔ ناظرین اکرام، یاد رہے کہ گزشتہ روز طالبان حکومت نے پاکستان کو خبردار کیا تھا، جس میں ذبیح اللہ مجاہد نے صحافیوں کو ایک آڈیو پیغام دیتے ہوئے کہا تھا کہ امارات اسلامی افغانستان پاکستان کی جانب سے افغانستان کی سرزمین پر ہونے والی بمباری اور حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتی ہے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ یہ ظلم ہے، یہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان دشمنی کی راہ ہموار ہو رہی ہے۔ ہم دوبارہ ایسے حملوں کو روکنے کے لیے تمام آپشنز استعمال کریں گے اور اپنی خود مختاری کا احترام کرنے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ پاکستان جان لے کہ اگر جنگ شروع ہوئی تو یہ کسی بھی فریق کے مفاد میں نہیں ہوگی، اس سے خطے میں عدم استحکام پیدا ہوگا۔ افغان وزارت خارجہ نے کابل میں تعینات پاکستانی سفیر کو طلب کرتے ہوئے احتجاج کیا، اور احتجاجی مراسلہ پاکستانی سفیر کے حوالے کرنے کے موقع پر افغان وزیر خارجہ امیر خان متقی اور نائب وزیر خارجہ شیری اخوند بھی وہاں موجود تھے۔ انہوں نے پاکستانی کارروائی کو فوجی خلاف ورزی قرار دیا۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے امدادی مشن نے کہا کہ ان فضائی حملوں میں عام شہریوں کی ہلاکت پر ہمیں شدید تشویش ہے اور مشن نقصانات کی تصدیق کر رہا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ اقوام متحدہ اس وقت کہاں ہوتا ہے جب پاکستان میں مسلح افواج پر حملے کیے جاتے ہیں اور ان حملوں میں پاک فوج کے جوانوں کی شہادتیں ہوتی ہیں۔ ابھی ایک دن پہلے ہی پاک فوج پر افغانستان کی سرحد سے ہونے والے حملے میں 7 جوان شہید ہو گئے تھے۔ اس وقت افغانستان کے اندر بھارت اور را کے وہ خفیہ سلیپر سیلز بیدار ہو چکے ہیں اور وہ مقامی آبادی کو پاکستان کے خلاف اکسانا شروع ہو گئے ہیں۔ AFP نے کچھ تصاویر جاری کی ہیں جس میں کہا گیا ہے کہ ہفتے کے روز خوست کے سینکڑوں شہریوں نے پاکستان مخالف نعرے لگائے اور سڑکوں پر نکل آئے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے جس طرح سے پاک افغان تعلقات کو بہتر کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا تھا، جس میں دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کے ذریعے دہشت گردوں کو جہنم واصل کر رہے تھے، لیکن جیسے ہی امریکہ نواز امپورٹڈ حکومت آئی ہے، اس کے بعد سے پاکستان کے خلاف نہ صرف بڑے پیمانے پر دہشت گردانہ حملے شروع ہو گئے ہیں، بلکہ اس کے ساتھ ہی افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے سلیپر سیلز بیدار ہو چکے ہیں، ان کو کمک ملنا شروع ہو گئی ہے، اور اب افغانستان کے اندر بھارت اپنی سرمایہ کاری کو بچانے کے لیے دہشت گردوں کو پاکستان کے خلاف لانچ کرنے کی کوشش کرے گا۔ لازمی بات ہے کہ جب دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی بڑھے گی، بات اگر خدا نخواستہ جنگی حالات تک آ جاتی ہے، تو پھر دہشت گردوں کو گولڈن چانس مل جائے گا کہ وہ افغان حکومت کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف لڑیں، اور یہی امریکہ اور بھارت چاہتے ہیں۔ اس وقت پاک افغان بارڈر پر سیکیورٹی ہائی الرٹ ہے، پاک فوج مکمل تیاری میں ہے
اگر افغانستان کی جانب سے کوئی حملہ ہوتا ہے تو پھر اس کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے پاکستان کے بہادر سپوت مکمل طور پر تیار ہیں۔